اذا زلزلت الارض زلزالها جب زمین اپنی پوری شدت کے ساتھ ہلا ڈالی جائے گی واخرجت الارض اثقالها اور زمین اپنے اندر کے سارے بوجھ نکال کر باہر ڈال دے گی وقال الانسان ما لها اور انسان کہے گا کہ یہ اس کو کیا ہو رہا ہے یومئذ تحدث اخبارها اس روز وہ اپنے اوپر گزرے ہوئے حالات بیان کرے گی بأن ربك اوحى لها کیونکہ تیرے رب نے اسے ایسا کرنے کا حکم دیا ہوگا يومئذ يصدر الناس اشتاتا اس روز لوگ متفرق حالت میں پلٹیں گے تاکہ ان کے اعمال ان کو دکھائے جائیں فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ پھر جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اور جس نے ذرہ برابر بدی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا